السلام علیکم خواتین و حضرات، جسمانی صحت سے ہم سب واقف ہیں، ہم یہ جانتے ہیں کہ ہمارے لیے یہ کتنی ضروری ہے۔ روزمرہ کے کاموں کو سر انجام دینے کے لیے ہمیں ہر وقت ایک اچھی صحت درکار ہوتی ہے۔ ہماری صحت اگر ہم سے روٹ جائے یا ہم بیمار پڑ جائیں تو ہم یہ جان سکتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں کیسے ہم زندگی سے بھی عاجز آ جاتے ہیں۔ جسم کو صحت مند رکھنے کے لیے، توانا رکھنے کے لیے ہم غذا لیتے ہیں اور اس کے نتیجے میں ہمارا جسم جو ہے وہ تن و مند رہتا ہے۔ خواتین حضرات، چونکہ ہم انسان صرف جسمانی وجود ہی نہیں رکھتے بلکہ ہمارا ایک روحانی وجود بھی ہے، تو جیسے جسمانی صحت کی ہمیں ضرورت ہے بالکل ویسے ہی ہمیں روحانی صحت کی بھی ضرورت ہے۔ ایک روحانی صحت مند آدمی وہ ہے جس کے اندر بنیادی اخلاقیات موجود ہیں۔ روحانی صحت کا اصل مطلب یہ ہے کہ ہمارے اپنے اندر کی جو روح ہے، ہمارا جو سول ہے، وہ اصل میں بنیادی اخلاقیات سے نہ صرف یہ کہ آگاہی رکھتا ہے بلکہ اس پر زیادہ سے زیادہ کاربند رہنے کی بھی کوشش کرتا ہے۔ ایک شخص جو روحانی طور پہ فٹ ہے، جو روحانی طور پہ صحت مند ہے، وہ ہمیشہ سچ بولنے کی کوشش کرے گا، وہ کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دے گا، وہ سچائی کا ساتھ دینے والا ہوگا، وہ دوسروں کی کمزوریوں کو پہ پردہ ڈالے گا، وہ دوسروں کی مشکلات میں اس کے کام آئے گا، وہ کبھی سیلفش نہیں ہوگا، وہ کبھی ڈس آنیسٹ اور ایروگنٹ اور مغرور نہیں ہوگا، اس کے اندر اعلیٰ انسانی اوصاف ہوں گے۔ تو اگر ہم نے اعلیٰ انسان بننا ہے، اگر ہم نے ضمیر کے مطابق اچھی زندگی گزارنی ہے، تو ہمیں روحانی صحت کی ضرورت ہے۔ خواتین حضرات، اس روحانی صحت کو حاصل کرنے کا طریقہ قرآن مجید سے ایک گہرا تعلق ہے۔ جتنا گہرا تعلق ہمارا قرآن مجید سے ہوگا، اتنا ہی گہرا تعلق اس کے ذریعے سے خدا سے ہمارا ہوگا، کیونکہ کتاب الہی جو ہے یہ خداوند تعالیٰ کا تعارف کرواتی ہے، وہ اس کی ذات کا تعارف کرواتی ہے، اس کی صفات کا تعارف کرواتی ہے، اور اس کے معاملات کا کہ ہم سے وہ کیسے ڈیل کرتا ہے، کیسے برتتا ہے، اس کا تعارف کرواتی ہے۔ تو ہم اگر اپنے آپ کو روحانی طور پہ تن و من بنانا چاہتے ہیں، روحانی طور پہ صحت مند بنانا چاہتے ہیں، تو وہ ہمیں خدا کے ساتھ کنیکشن سٹرونگ کرنا پڑے گا۔ جسمانی طور پہ اگر ہم صحت مند ہیں تو یہ ہماری زندگی کا ایک حصہ ہے جو صحت مند ہے، اگر ہم روحانی طور پہ صحت مند ہیں تو یہ وہ اصل زندگی ہے جو ایک انسان کی ناطے انسان کو ایک جانور کو بھی ڈسٹنگوش کرتی ہے۔ اس روحانی صحت کے نتیجے میں، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ ہمارا اصل وصف ہے کہ ہمارے اندر پیدا ہوگا کہ ہم ایک اچھے اخلاق والے، ایک اچھے کردار والے انسان بننے کی طرف سعی کریں گے۔ اور خواتین حضرات، آج کل کے دور میں یہ ایک بہت اہم ضرورت ہے کہ ہم جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ اس روحانی صحت کی طرف بھی متوجہ ہوں۔